السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور نیوز کے ساتھ آج آپ کے سامنے حاضر ہوں. عیسائی مذہب میں کئی فرقے ہیں, ان میں سے ایک فرقہ ہے رومن کیتھلکس. رومن کیتھلکس کے جو بڑے ہیں انہیں آپ پوپ کے نام سے جانتے ہیں. تو رومن کیتھلکس کے پوپ, پوپ فرانسس, ایک دفعہ پھر بڑے ہی متنازع کانٹروورشل نیوز میں نظر آتے ہیں. اور یہ نیوز کل ریلیز ہوئی جس میں بتایا گیا کہ پوپ صاحب کے آفیشیل انسٹاگرام سے ایک برازیلین ماڈل کی نیم اریاں تصویروں پر لائک موجود ہے, جسے سوشل میڈیا پہ بڑا بڑھاوا ملا. اور اس نے خود جا کر یہ پھر پوسٹ کی کہ معلوم ہوتا ہے کہ میں اب جنت میں جا رہی ہوں کہ پوپ صاحب نے بھی آ کر میری ان گندی تصویروں پہ انسٹاگرام پر لائک دیا ہے. تو نتالا گریبوتو, وہ برازیلین ماڈل ہے جو اس چیز کو کافی اپنی پوسٹ کے ذریعے اچھال بھی رہی ہے, اور اس وقت ویٹیکن بڑی پریشان ہے کہ یہ کیسے ہو گیا, کیونکہ پوپ کا ان کے مطابق انسٹاگرام اکاؤنٹ پوپ خود استعمال نہیں کرتے ہیں, بلکہ ایک آفیشیل ٹیم ہے ویٹیکن کی جو ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو اوور لک کرتی ہے. سو دی انویسٹیگیشن از انڈر وے, لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ عجیب و غریب خبر کا آخر ہوتا کیا ہے, اس پر کوئی فالو اپ بھی ہوتا ہے یا یہ یہیں دبا دی جاتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.